گلگت بلتستان جہاں ہر طرف قدرت کے حسین مناظر، جھرنے، آبشاریں، شور مچاتی ندیاں، سبزہ، پہاڑوں نے اوڑی سفید چادر جنت کا نظارہ دیتی ہیں، یہاں پائے جانے والے پتھر اور معدنیات دنیا بھر میں پائے جانے والے معدنیات کی نسبت زیادہ خالص اور قیمتی ہیں، مگر ان سے بھی قیمتی چیز یہاں کے حسین مہمان نواز لوگ ہیں۔ الحمدللہ اب کری اس حسین وادی کے مکینوں کے پاس پہنچا تاکہ ان کو مسائل، مشکلات، بیماریاں، الجھنیں، جادو جنات سے چھٹکارا دلا کر انہیں دنیا کے خوبصورت ترین علاقے کے خوشحال ترین لوگ بنایا جائے۔ الحمدللہ عبقری میں موجود وظائف و عملیات، مسنون دعاؤں، نسخہ جات اور ٹوٹکوں سے گلگت بلتستان کے لوگ دن رات فیضیاب ہو رہے ہیں۔ جہاں ایمان مضبوط ہو رہے ہیں وہیں رب سے پانے کا یقین بڑھا رہے۔ آئیے آپ بھی خیر پھیلانے میں ہمارا ساتھ دیں۔